السلام علیکم تمام مسلمانوں کو عید مبارک آج میں آپ کو عیدگاہ لے چلوں گا کہ عیدگاہ کا کیسا خوبصورت منظر ہوتا ہے جب ایک ساتھ لاکھوں مسلمان نماز پڑھتے ہیں اور سجدہ کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں چلو تو ہمارے ساتھ بنے رہے اور ویڈیو کو آخری تک دیکھیں ویڈیو کو شروع کریں کی بارگاہ میں گئے تھے کیا تحفہ پیش کیا حضور نے بتایا کہ قولی عبادت بدنی عبادت مالی عبادت ایسا صرف تیرے لیے پوچھا کیا تحفہ ملا کہا 50 وقت کی نمازوں کا تحفہ ملا حضرت ابراہیم کی امت پر ایک وقت کی نماز پر لیکن حضرت ابراہیم خوش ہوئے کہ اللہ پاک نے نوازا بھی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك